الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. خدا الله فاتحة درود كريم حدیث دا پیش کو مارے سردار بارگاہ میں اتاں جو کو انعام ملے اتاں جو کو ثواب ملے ادا سجاد حسین جا جے کہ عزیز جو کارب دنیا مہلا میں انہاں دے ارمان تک پہنچے کریم اللہ مرحومین جا درجات بلند فرما جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما سندن جا ہے نا دنیا جا کین صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما کریم اللہ دا سجاد دے رزق میں بے پناہ نبی کل کریم و رسول امین سید سکلین نبی الغرمین محبوب رب المشرقین بر مغرب اب زہرا جدل سبتا ہے الغسن من حسین کریم
کرتے ہوئے ہو؟ اللہ جو نبی اسی چیز تو کریم اللہ توں جو چاہنو آ تو تم جو کلیم آ خدا ہوندا کہڑی گال آ جو تم دعا کے قبول نہ تھو کرے او پیرو مولا رازدارو پڑھا پہنچے لائے تو گال سمجھ دو تا خدا ہوندا کہڑی گال آ ناراض آ تم کے چاہیں بھی تو تم جو کلیم آ لیکن تم دعا کے قبول چھو نہ تھو کرے خالق تسی چیز تو تے موسیٰ تجھے امت منجا ایک اوہ گناہگار شخصا جہن جے کرے ماں دعا قبول نہ تھو کرے تجھے امت منجا ایک گناہگار شخصا جہن جے کرے دعا قبول نہ تھو کیا جناب موسیٰ دس جے تو اللہ اے خدا اللہ دست سیو کیرا خالق تسی چیز تو موسیٰ تو جناب موسیٰ خدا ہوندا وہ ماں تو نتھو بدھائی لیکن یہوں بدھائی مکھی تو انہوں جو گناہ اچھا ہو خدا اسی چیز تو موسیٰ انہوں جو گناہ یہ ہو تو وہ چگلی مر دو انہوں جو گناہ ہو تو وہ چگلی مر دو زدار انصاف کر ماں دی ہمیں کہتے چگلی تو ہانا ہوں یہ اتنی چگلی سانس پوری قوم جی دعا کو مر دو او جو سین مدینے شام دے وچ تے مگے مان نوازی تھئی او بازار دے وچ او بن چادراں دے او کھڑی پتھر جلے دے
نقل صاحب پڑھنا جتے علی دی دھی بیگی سفر ہے سجاد مولا رکھ روئی نتجو انہوں نے بھی فرمایا تھی مہاری پتر مکھے ماں کے سوال میں جواب دے بچڑا چھا بازار میں مرد یہ رنگا ہی جے تو پہ نو کرا سکتے بازار میں پتر چھا مرد یہ رنگا ہی جے تو پہ تو روئی امام فرمایا تو اما مکھے سوال میں جواب دے آدم کھا وٹھے عیسیٰ تائیں کہیں جی ماں یہ بازار آئیے جے اما تو تو بیج سامنے گلا سکتے اندارو قافل ہوتے ہیں جو ایک ملنگ عورت جے نوکدار پتھر ہوئے اما برداشت کرے ہوئی اما مجھے بابا اٹھا ماں برداشت کرے ہوئی اما ہاں برداشت نتی کرے سکے جو مجھے گٹھا لمبا بیکے ازادارو بی بی نہ سجاد مولا کے سجا نہ باقر مولا کے سجے اور یا گورا فرمایا دی غازی ہو غازی کتے ہو غازی سردار پیو تو مار جائے ازادارو جن گھوڑے دی گردن میں عباس مولا جا سر بدلا رسی ٹوٹی عورت کے فنار گئے سدھا بی بی زینب نے آیا یہ جدو جی میں شام دے وچ آج گکا من تے فرمائے دیو بگدا انن کے چا تم کے گک چادر نینے اما وہ پان پائیں دیئے بی بی فرمائے دینا بچڑا سامون سیا اکبر جو قاتل ہے
مجھے للا جے ہو سامو پیو تھو جے ہو کھلی تاریو پیو تھو جے مجھے للا جے چگرے تے موت جی زردیا ہو مطا مجھے بھر جائے ہو بازار میں مری ونیے